الحمد لله الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله المجتبى وأصحابه الأتقياء أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا پیغمبر ایمان والوں پر ان کی جانوں سے بھی زیادہ حق رکھتے ہیں اور پیغمبر کی بیویاں ان ایمان والوں کی مائیں ہیں اور رشتہ دار آپس میں اللہ کی کتاب کی روح سے مسلمانوں مہاجروں سے ایک دوسرے کے ترکے کے زیادہ حقدار ہیں مگر یہ کہ تم اپنے دوستوں سے احسان کرنا چاہو یہ حکم اللہ کی کتاب یعنی قرآن کریم میں لکھ دیا گیا ہے سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين انسانیت کا درس پڑھایا حضور نے انسانیت کا درس پڑھایا حضور نے بندوں کو رب سے آ کے ملایا حضور نے جب کفر و شیطنت کا بہر سمت راج تھا ایمان کا چراغ جلایا حضور نے آپس میں قتل و ظلم تھا جس قوم کا شعار اس کو ہے بھائی بھائی بنایا حضور نے حقی صفات و ذات میں کوئی نہیں شریک حقی صفات و ذات میں کوئی نہیں شریک توحید کا یہ نقطہ بتایا حضور نے اللہ وحدہ کی عبادت کریں سبھی اللہ وحدہ کی عبادت کریں سبھی جامع سبق یہ یاد کرایا حضور نے خندہ جبی سے رنج و علم بحر حق سہے
خندہ جبی سے رنج و علم بحر حق سے ہے، جینے کا ڈب ہے ہم کو سکھایا حضور نے، غیروں کے آستاں پہ تھا انسان سرنگوں، غیروں کے آستاں پہ تھا انسان سرنگوں، چوکھٹ پہ ایک ہی کی جھکایا حضور نے، باطن میں عشق حق کے فروزاں کیے چراغ، باطن میں عشق حق کے فروزاں کیے چراغ، اجڑے ہوئے دلوں کو بسایا حضور نے، اک پیکر حسین تھے خلق عظیم کے، کیا منفرد مقام ہے پایا حضور نے، طائف میں سنگ کھائے مگر بد دعا نہ دی، طائف میں سنگ کھائے مگر بد دعا نہ دی، عظمت کا نقش اپنی بٹھایا حضور نے، امت کے واسطے تھے جناب اسوائے عمل، امت کے واسطے تھے جناب اسوائے عمل، جو کچھ کہا وہ کر کے دکھایا حضور نے، بزرگان محترم برادران عزیز، یہ آیات کریمہ جو میں نے تلاوت کی ہیں وہی ہیں جو پچھلے اور اس سے پہلے خطبات جمعہ میں تلاوت کی گئی تھی. ان آیات سے مضمون کا اندازہ لگانے میں آسانی ملتی ہے. بڑے عرصے کے وقفے کے بعد جب میں نے سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ اور حیات مقدسہ کے بارے میں ربیع الاول کے آغاز میں بیانات شروع کیے تھے تو پھر ذہن میں ایسی باتیں بھی آ گئیں کہ جو کچھ عرصہ پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس راب کے متعلق کچھ ضروری باتیں جو رہ گئی تھیں مناسب سمجھا کہ ان کو مکمل کر دیا جائے. اسی سلسلے میں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کا تذکرہ کیا اور پھر جناب عبد المطلب جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا بزرگوار ہیں ان سے اوپر عدنان تک 21 سلسلے ان کا ذکر بھی کیا اور پھر جناب عبد المطلب کی اولاد صاحبزادوں کا اور پھر ان کی صاحبزادیوں کا، پھر ان میں سے جو ایمان کی دولت سے مالا مال ہوئے ان کا ذکر بھی کیا، پھر جناب عبد المطلب کے صاحبزادوں میں سے آگے جو ان کی اولادیں تاریخ کی کتابوں میں ان کے نام محفوظ رکھے گئے اور پھر ان میں سے جن کو ایمان کی دولت ملی وہ بھی میں نے آپ حضرات خدمت عرض کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چچاؤں کی اولادیں، بیٹے اور بیٹیاں ہمیں کافی تجسس کے بعد ان کے نام جو ملے ہیں، 27 بیٹے ہیں آپ کے چچاؤں کے جن میں سے 22 ایمان کی دولت سے مالا مال ہوئے. عام طور پر تو آپ حضرات دو چار کا نام ہی جانتے ہیں، مثلا ابو طالب کے 3 بیٹوں حضرت عقیل اور ان سے 10 سال چھوٹے حضرت جعفر،
اور ان سے 10 سال چھوٹے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین، ان کے ایمان کے بارے میں معلومات بہت سارے مسلمانوں کو ہوتی ہیں. اس طرح سیدنا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادوں میں حضرت عبداللہ بن عباس اور حضرت فضل بن عباس یہ مشہور نام ہیں. لیکن میں نے آپ حضرات کو بتایا کہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے 10 بیٹے مسلمان ہیں. اور اسی طرح جناب ابو طالب کے 3 بیٹوں کو اللہ نے ہدایت سے نواز، جن کے میں نے ابھی نام لیے ہیں. ابو لہب جو بدترین مخالف تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا، جس کی دشمنی کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وضاحت بھی فرمائی، اور اس کی دشمنی اتنی نمایاں تھی کہ خالق کائنات نے اپنی کتاب قرآن کریم میں اس کا نام لے کر اس کی مذمت میں سورت نازل کی، اور قیامت تک انسانیت جب بھی قرآن کریم کی تلاوت کرے گی تو یہ سورہ پڑھ کر اس کے لیے مذمت کے الفاظ، بدعا کے الفاظ ہر مسلمان اپنے زبان سے کہے گا. تبت یدا ابی لہب، ٹوٹ گئے دونوں ہاتھ ابو لہب کے، و تب، اور خود بھی ہلاک ہوا. لیکن اللہ کی تقسیم دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے 2 بیٹوں کے ایمان سے نوازا، اور اس کی 2 بیٹیوں کو بھی ایمان ملا، اور ان میں سے ایک صاحبزادی جن کا نام درہ ہے، درہ بنت ابی لہب، یہ جب مدینہ طیبہ پہنچی ایمان لا کر، تو وہاں جب ان کا تعارف خواتین سے ہوا کہ یہ ابو لہب کی بیٹی ہیں، تو کچھ آپ جانتے ہیں کہ ایک مزاج ہوتا ہے، اسلام کا دشمن ہو، پیغمبر اسلام کا دشمن ہو، تو پھر کوئی صاحب ایمان جو ہے اس کو زیادہ کھٹکتا ہے. تو اسی طرح مومن خواتین نے درہ بنت ابی لہب کی معلومات کرنے کے بعد یوں کہنے چاہیے، اچھا یہ ابو لہب اس دشمن خدا کی بیٹی ہیں، اس دشمن خدا رسول کی بیٹی ہیں، تو ان کو زیادہ ظاہر تکلیف ہوئی کہ میں کفر تو میرے باپ کا تھا، میں تو ایمان لائی ہوں، اب اس کی وجہ سے مجھے کیوں ستایا جا رہا. تو اللہ کے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تک یہ بات جب پہنچی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کسی مردے کی وجہ سے کسی زندے کو اذیت نہیں دی جائے گی. جو ایک قانون بن گیا کہ کسی کا باپ کافر تھا، دادا کافر تھا، خاندان کے لوگ برے تھے، اولاد میں سے اللہ نے کسی کو دولت ایمان سے نوازا ہے، اس کا خیر مقدم کرنا چاہیے، اس کی تعریف کرنی چاہیے، نہ یہ کہ بڑوں کا تذکرہ کر کے اس کو اذیت پہنچائی جائے. اب ہم میں سے جتنے لوگ بھی یہاں بیٹھے ہیں، میں تو اپنے بارے میں کچھ جانتا ہوں لیکن سب کے بارے میں جانتا نہیں، لیکن آپ حضرات بھی یقین کہیں گے کہ 2-4 پشتوں سے آگے معلومات نہیں رکھتے ہوں. مجھے اپنے والد، اپنے دادا، اپنے پردادا اور پردادا کے باپ، اس کے باپ، یہ 5-6 پشتوں کے بارے میں، یہ سب مسلمان تھے اور بڑے بڑے علماء اور اولیاء تھے، بس ناکارہ ہم ہی رہ گئے، اس سے اوپر سارے لوگ اللہ کے مقبول بندے تھے، لیکن اس سے آگاہ ہم نہیں جانتے. ظاہر بات ہے کہ برے صغیر کے اندر محمد بن قاسم رحمہ اللہ تعالی کی آمد کے بعد اسلام آیا ہے، اس سے پہلے سارا ہندوستان، یہاں ہندو بستے تھے، غیر مسلم بستے تھے، اور آج جتنے بھی لوگ ہندوستان میں ہیں یا پاکستان میں ہیں، ان میں سے کوئی شخص بھی شاید یہ دعویٰ کرنے میں حق بجانب نہیں ہوگا کہ میرا سلسلہ نسب سیدھا صحابہ اکرام تک پہنچتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچتا ہے. ہم میں سے جو سید کہلانے والے ہیں، سید کوئی قوم تو نہیں ہے، ہاشمی قوم ہے، سید کوئی قوم نہیں ہے. بالعموم لوگ ہاشمیوں کو سید کہہ دیتے ہیں. سید ایک احترامی لفظ ہے، یہ ہر ایک کو کہا جا سکتا ہے، جیسے عرب لوگ اب بھی جس کے لیے احترام کا لفظ بولتا ہے سید کہہ دیتے ہیں، جیسے
اردو میں مسٹر کہتے, انگریزی میں مسٹر کہہ دیتے ہیں, اردو میں جناب کہہ دیتے ہیں, عرب لوگ سید کہہ دیتے ہیں, اب بھی ہے پہلے بھی تھا. یا ہندوستان کے اندر جو محترم شخصیتیں تھیں ان کے لیے شاہ لگایا جاتا تھا, یعنی سید نہیں ہوتا تھا لیکن شاہ ضرور کہتے تھے. مولانا اشرف علی تھانوی رحمتہ اللہ تعالی, یہ ہاشمی نہیں ہے لیکن شاہ اشرف علی ان کے ساتھ لکھا جاتا ہے. اس طرح اور بہت سارے بزرگ, یہ ایک احترامی لفظ تھا. تو ہاشمی النسل آج جتنے لوگ بھی ہیں, شاید کسی کے پاس ایسے معلومات ہوں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک اپنا سلسلہ پہنچا سکتا ہو. جھوٹ بولنا تو الگ بات ہے لیکن سچ یہی ہے کہ چند سلسلوں سے آگے بہت مشکل ہے. خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, جیسا کہ پچھلے جمعے میں یا اس سے پچھلے جمعے میں عرض کر چکا ہوں کہ اپنا سلسلہ بیان کرتے وقت 21 نے واسطے پر جا کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رک گئے عدنان تک, اور اس کے بعد فرما کذبن نصابون, اس سے آگے جو سلسلہ بیان کرنے والا سب جھوٹ بولتے ہیں. امام مالک کے بارے میں مشہور بات ہے, امام مالک رحمت اللہ تعالی جو امام دار الحجرت تھے, مدینہ طیبہ کے بہت بڑے محدث تھے, فقیہ تھے, امام تھے, بہت بڑے ولی اللہ تھے, اور ادب کوٹ کوٹ کر انہیں بھرا ہوا تھا. آپ سن چکے ہیں, امام مالک کے سامنے کسی نے ذکر کیا کہ اگر کوئی شخص اپنا سلسلہ نسب حضرت آدم تک پہنچاتا ہے تو انہوں نے فرمایا غلط کہتا ہے. پھر کسی نے پوچھا کہ اگر کوئی حضرت اسماعیل علیہ السلام تک پہنچاتا ہے تو فرمایا من اخبرہ بھی, اس کو کس نے بتایا؟ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جو صاحب وحی ہیں اور وحی کے ذریعے ہر چیز بتائی جا سکتی ہے. منشا الہی نہیں تھا, جتنا اللہ نے بتایا اتنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرما دیا, اور جتنا اللہ تعالیٰ کے ہاں حکمت نہیں تھی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع نہیں دی گئی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف فرمایا اس کے بعد جو بھی شخص بتاتا ہے وہ جھوٹ بولتا ہے. تو اب 1500 سال تک ہم میں سے کوئی شخص بھی اپنا سلسلہ نسب اگر بیان کرتا ہے تو اس کے لیے یقینی ذرائع ہونے چاہیے. میں حتمی طور پر تو نہیں کہتا کسی کو کہ کسی کا سلسلہ محفوظ نہیں ہوگا, لیکن ہے یہ کافی مشکل کام. تو ہم میں سے اکثریت ایسی جو دو پشتوں سے, تین پشتوں سے, چار پشتوں سے, چھ سات آٹھ دس پشتوں سے پیچھے سارے کافر تھے, غیر مسلم تھے. تو اب اگر ہمیں کوئی شخص یوں کہتا ہے کہ تمہارا ساتویں پشت میں کوئی آدمی کافر تھا یا ہندو تھا یا مشرک تھا, یہ کہنے میں کوئی تک بنتا ہے؟ وہ تھا جو تھا, تلک امت ان قد خلط, وہ ایک جماعت ہے جو گزر چکی, لہا ما کسبت, اس کے اعمال اس کے ساتھ ہے. اب اس کا تذکرہ کرنا, اور پھر مثال کے طور پر سیدنا ابراہیم خلیل اللہ ہیں, جد الانبیاء ہیں, اور اتنے عظیم پیغمبر ہیں کہ امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے اپنی آخری وحی قرآن کریم کے اندر فرمایا فتبع ملت ابراہیم, آپ بھی طریقہ ابراہیم پر چلیں. اور اسی قرآن کریم کے اندر آپ تلاوت کرتے ہیں اذ ابتلا ابراہیم ربہ بکلمات, اللہ نے آزمایا چند باتوں میں, فاتمہن ابراہیم علیہ السلام, نے ان سب کو پورا کر کے دکھایا, اور وہ باتیں بہت بڑی بڑی تھیں. من جملہ ان میں سے ہے, ابراہیم علیہ السلام نے اپنا وطن چھوڑا, اللہ کے دین کی خاطر چھوڑ دیا. انہیں میں سے ہے کہ اپنے شیرخوار بچے کو اپنے بیوی سمیت ملک شام سے, اس زمانے میں آج سے کئی ہزار سال پہلے, آج جہاں خانہ کعبہ ہے مکہ معظمہ, اس وقت کوئی مکہ شہر آباد نہیں تھا, خانہ کعبہ کی نشانی نہیں تھی, حادثات زمانہ کے شکار ہو کر منہمد ہو گئی تھی عمارت, کوئی نشان نہیں تھے. وہاں لے جا کر اللہ کی وحی کے ذریعے سے اپنی بیوی کو شیرخوار بچے کو چھوڑ دیا, نہ کوئی وہاں رہائش ہے, نہ کوئی مکان ہے, نہ کوئی سایہ ہے, نہ کوئی کھانے پینے کا سامان ہے. میں کہہ رہا ہوں اور آپ سن رہے ہیں, ذرا تھوڑا سا اپنے دل دماغ میں اس بات کو جگہ دیجئے کہ یہ کتنا بڑا امتحان ہے
آج اگر ہمیں کوئی کہہ دے کہ اپنی بیوی اور بچے کو شیرخوار بچے کو کسی ایسے جنگل میں جی ویرانے میں لے جا کر چھوڑ دیں جہاں کوئی آبادی کا نام نشان نہ ہو اور کھانے پینے کا سامان بھی نہ ہو, پھر ہمارے ایمان کا امتحان اسی وقت ہو جائے گا. لیکن ابراہیم علیہ السلام نے یہ بھی کیا. پھر وہ وقت بھی آئے کہ ابراہیم علیہ السلام اسی شیرخوار بچے کو اللہ کے حکم مطابق ذبح کرنے کے لیے لٹا دیا, انہوں نے چھری گلے پھیر دی, یہ کوئی معمولی بات ہے. پھر وہ ابراہیم علیہ السلام اللہ کی توحید کی حمایت کی خاطر آگ میں کود جاتے ہیں. یہ چند باتیں جو مجھے معلوم ہیں میں نے آپ حضرات سے ذکر کر دی. تو قرآن کہتے ہیں ازبتلا ابراہیم ربہ بکلمات, ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے کئی باتوں کے اندر آزمایا, فاتمہن, اللہ ہی بتا رہے ہیں کہ انہوں نے مکمل کر کے دکھایا, اس امتحان پر پورے اترے. تو پھر کیا جواب ملا, قال انی جائلک للناس اماما, اللہ نے فرمایا ابراہیم اب پوری انسانیت کا, للناس پوری انسانیت کا امام بنانے والا, یعنی پیشوائیت. اور میں انہی مجالس میں کئی دفعہ ذکر کر چکا ہوں کہ ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے وہ خوشبختی عطا فرمائی کہ آج دنیا عیسائیت محمد رسول اللہ کو نہیں مانتا لیکن ابراہیم علیہ السلام کو مانتے ہیں, یہودی محمد رسول اللہ کو نہیں مانتے ابراہیم علیہ السلام کو مانتے ہیں, حتیٰ کہ آپ کے پڑوسی ملک ہندوستان کے اندر ہندوؤں کا ایک بت ہے برہما, یہ ابراہیم علیہ السلام کا بت, ہندو بھی ابراہیم علیہ السلام کی عظمت کو مانتے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک ایسا اہتمام کیا گیا کہ پوری انسانیت ان کی عظمت کے قائل. ان کے اپنے زمانے میں تو لوگوں نے آگ میں ڈالا, لیکن اس کے بعد جب اس امتحان پورے اترے تو پھر قیامت تک کے لیے تاج امامت ان کے سر پر رکھ دیا گیا, پیشوائیت کا تاج رکھ دیا گیا, حتیٰ کہ آخری پیغمبر جو رتبے کے اعتبار سے سید الانبیاء ہیں, امام الانبیاء ہیں, لیکن وہ بھی ابراہیم علیہ السلام کی نسل میں سے, ان کی ذریت میں سے. اللہ تعالیٰ کے جو انعامات ابراہیم علیہ السلام کو ملے ان میں سے یہ, وجعلنا فی ذریتہ النبوۃ والکتاب, کہ ابراہیم آپ کی ذریت کے اندر نبوت اور کتاب رکھی گئی, اس کے بعد جو بھی نبی بن کر آئے گا وہ آپ کی نسل سے باہر نہیں ہوگا. یہ کوئی معمولی اعزاز ہے. میں نے ذاتی میری تحقیق تو نہیں ہے, لیکن کچھ علماء یہ کہتے ہیں کہ مرزا غلام جو مسلمہ پنجاب تھا قادیانی, جس نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا, اس کا سلسلہ نسب جو لوگوں نے اس کا تجسس کیا, اس کی کھوج لگایا گیا تو ابراہیم علیہ السلام کی ذریت سے یہ باہر ہے. اس کے جھوٹے ہونے کی ایک دلیل یہ بھی ہے, سچا نبی اس کے بعد جو بھی آیا ابراہیم علیہ السلام کی نسل میں سے آیا, قرآن کریم میں موجود ہے. عیسیٰ علیہ السلام بھی حضرت ابراہیم کی نسل میں سے, محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابراہیم کی نسل میں سے, بنو اسماعیل میں سے ایک ہی نبی آیا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, اور بنی اسرائیلی بے شمار گزرے ہیں لیکن سب حضرت ابراہیم کی اولاد میں سے تھے. یہ وہ اعزاز ہے جو ان قربانیوں کے نتیجے میں رب العالمین ان کو عطا فرمایا. تو اب ابراہیم علیہ السلام کا نام لے کر ہم کہیں کہ ان کے باپ کا نام آزر ہے, وہ مشرک تھا, بت پرست تھا. ابراہیم علیہ السلام کو مخاطب کر فرمایا انی اراک و قومک فی ضلال مبین, میرے ابا آزر میں تمہیں اور تمہاری ساری قوم کو کھلی گمراہی میں دیکھ رہا ہوں. وذکر فی الکتاب ابراہیم انہ کان صدیقا نبیا, ابراہیم کا تذکرہ کیجیے, وہ بڑے راست باز اور سچے نبی تھے. اذ قال لابیہ یا ابت, جب انہوں نے فرمایا اپنے باپ سے ابا جان لم تعبد ما لا يسمع, کیوں عبادت کر رہے ہیں, کیوں پوج رہے ہیں اس ان کو جو آپ سنانا چاہیں تو سن نہیں سکتے, ولا یبصرو وہ دیکھ نہیں سکتے, ولا یغنی عنک شیئا اور آپ کے کچھ کام نہیں آ سکتے. معبودان باطلا جو بھی ہیں نہ وہ سن سکتے ہیں نہ وہ دیکھ سکتے ہیں نہ کسی کا حاجت روائی مشکل کشائی کر سکتے ہیں. ابراہیم علیہ السلام نے اس راست بازی اور سچائی کا اظہار کرتے فرمایا
لا تعبد الشیطان، شیطان کی پوجا مت کر. یہ جس راستے پر آپ چل رہے ہیں یہ شیطان کی پوجا ہے. ان شیطان کان الرحمن عصیا، شیطان اللہ کا بڑا نافرمان ہے. تو ابراہیم علیہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عظیم شخصیت کا تذکرہ کرتے وقت ان کے باپ کا ذکر کیا جائے اس خیال سے، وہ کیا ہے؟ ان کا باپ تو کافر تھا، مشرک تھا، آزر تھا. یہ کوئی بات اس میں معقولیت ہے؟ آزر جو تھا سا تھا، بات تو ابراہیم علیہ السلام کی. خیر، بات عرض کر رہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے اندر لوگ مشرک بھی گزرے اور موحد بھی ہوئے. ابو لہب بدترین مشرک تھا، اللہ نے ان کے دو بیٹوں کو ایمان سے نواز دیا. ایک کا نام عتبہ تھا، دوسرے کا نام معتب تھا. جو عتیبہ تھا وہ بدترین دشمن تھا، وہ بری موت مرا سفر کے اندر، کسی جنگل کے درندوں نے اس کو پھاڑ کھایا. اور خود ابو لہب بڑی بری موت مرا. ان کے تذکرے میں لکھا ہے کہ ایسے خوفناک پھوڑے ان کے جسم پر نکلے کہ جسم گلنے لگا اور بدبو پھیلنے لگی، کوئی شخص ہاتھ نہیں لگا سکتا تھا. بلاخر حبشی غلاموں کو بلا کر لکڑیوں پر اٹھا کر ان کو کسی گڑھے میں پھینک کر اوپر مٹی ڈال دی گئی. تھے یہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا. اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم چچا حضرت حمزہ ہیں، جو سید الشہداء بھی ہیں، اسد اللہ اللہ کا شیر بھی ہیں، اسد رسول ہیں اللہ کے رسول کے شیر بھی ہیں، سیدنا عباس بھی ہیں، تو یہاں یہ شکل میں موجود ہے. ابو لہب بھی ہے وہاں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلہ نسب کے اندر میں نے عرض کرتے وقت کیا تھا کہ آپ کے چچاؤں کی تعداد بھی آپ کے سامنے ذکر کر دی. آپ کے والد جناب عبداللہ سمیت 10 بھائی ہیں، 2 تائے ہیں، باقی سب چچا ہیں، اور ایک تایا جن کا نام حارث سب سے بڑے بیٹے ہیں جناب عبد المطلب کے، وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سے بھی پہلے فوت ہوئے. ان کے 4 بیٹوں کو اللہ تعالیٰ نے ایمان کی دولت سے مالا مال کیا. ان کے پھر آگے نسلوں کے اندر بہت سے لوگ ایسے ایمان گزرے ہیں، جناب حارث. اس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اقتایا جناب زبیر، جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے والد جناب عبداللہ کے سگے بھائی تھے، ماں بھی ایک تھی جنہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جدادی ہے، ان کا نام فاطمہ بنت عامر تھا. وہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کفیل بھی ہیں، یہ بھی یاد رکھیں. جناب زبیر بن عبد المطلب وہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کفیل بھی ہیں. عبد المطلب کی زندگی کے اندر ان کے بڑے بیٹے کا انتقال ہو گیا تھا. پھر جب بڑھاپا آیا تو پھر انہوں نے اپنی سیادت اور قیادت جو ہے اپنے دوسرے بیٹے جناب زبیر کے حوالے کی. تاریخ کی کتاب قدیم کتابوں کے اندر لکھا ہے کہ وہی اپنے والد کے جانشین بنے اور وہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کفیل بھی بنے. انہوں نے کفالت کی ہے. حتیٰ کہ ان لوریوں کا تذکرہ بھی ہماری سیرت اور صحابہ کے تذکرے میں کتابوں میں آتا ہے کہ جناب زبیر جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہاتھ میں اٹھا کر جو لوریاں دیا کرتے تھے، ان کا تذکرہ موجود ہے. اور زبیر کے ایک بیٹے تھے عبداللہ. وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بچپن کے چچا زاد بھی تھے، دوست بھی تھے، اکٹھے کھیلتے رہے. اسی کے نام پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایک صاحبزادے کے جو سیدہ خدیجہ سے پیدا ہوئے ان کا نام عبداللہ رکھا. خیر، یہ تذکرہ تو انشاءاللہ آگے چل کر اس کو میں تفصیل کے ساتھ کھولوں گا. آج جو گفتگو میں کر رہا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے
خاندان کے سلسلے میں چند باتیں آپ سے اس سے پہلے ذکر کی ہیں، دعا کریں کہ مجھے اس پر تفصیل کے ساتھ اعلی ترتیب لکھنے کی توفیق مل جائے، کیونکہ میں دیکھتا ہوں بہت ساری کتابیں کہ بڑا ناقص ہے اس کے اندر کام. دو کتابیں میں نے دیکھی جو بڑے مشہور مصنفین کی ہیں اور بڑی بڑی ضخیم کتابیں ہیں، اس میں سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے بارے میں لکھا کہ ان کا کوئی بھائی نہیں تھا، جبکہ ان کے چار بھائی تھے. عوام کا ذکر تو عام طور پر آتا ہے، زبیر بن عوام ایک نوفل ہیں، ایک عدی ہیں، لیکن حیران ہوتا ہوں کہ ناقص قسم کی معلومات تحقیق کیے بغیر بس کتابیں کالی کرتے جاتے ہیں اور بازار میں بیچتے ہیں، اور لوگ ان کو پڑھ کر سمجھتے ہیں یہی حرف آخر ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات، آپ کی بیویاں جن کے بارے میں قرآن آیت پڑھی، النبی اولا بالمومنین و ازواج امہاتہم، کہ نبی کی بیویاں مسلمانوں کی مائیں ہیں. ان ماؤں میں سے پہلی ماں ام المومنین سیدہ خدیجہ ہیں رضی اللہ تعالی عنہا. یہ سب سے پہلا نکاح تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ان کے ساتھ، جبکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 25ویں برس میں تھی. اور یہ بھی ذہن نشین رہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اس معاشرے کے اندر خوبصورت سے خوبصورت، جوان سے جوان کنواری لڑکیوں کی کوئی کمی نہیں تھی، نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ خوبصورت انسان کوئی تھا، نہ ایسے بہترین کوئی جوان تھا، نہ ایسا کوئی نیک نام انسان تھا کہ جس معاشرے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوش کی آنکھ کھولی اور بڑے ہوئے جوان ہوئے، وہاں کا ہر بچہ بوڑھا مرد اور عورت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مثالی انسان سمجھتے تھے. یہاں تک لوگ کہتے تھے کہ ہم اپنے بچے کے سر پر ہاتھ رکھ کر حلفیہ یہ نہیں کہہ سکتے تھے کہ ہمارا ہی بیٹا ہے، ہو سکتا ہے کہ خیانت کی ہماری بیوی نے، لیکن محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر پر ہاتھ رکھنے کہ ان سے زیادہ سچا دیانتدار امانتدار کوئی انسان نہیں، صادق اور امین، اس تواتر کے ساتھ لوگوں کی زبان پر ہوتا تھا کہ اس سے سچا اور امانتدار کوئی انسان نہیں. اور آپ سن چکے ہیں انہیں مجالس کے اندر کہ پہلی مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا اعلان کرنے سے پہلے جو اپنے بارے میں لوگوں سے رائے لی، حدیث کی کتابوں میں بھی ہے اور تاریخ کی کتابوں میں، تو اس میں سب لوگوں نے یک زبان ہو کر کہا آپ سے زیادہ سچا انسان کوئی بھی نہیں. حضور نے پوچھا، حل وجد تمونی صادقاً او کاذباً، کیا تم نے مجھے سچا پایا یا جھوٹا؟ تو کہنے لگے، جرب نالا کا مرارا، سرسری نظر سے نہیں دیکھا، ہم نے تجربے کر کر کے پرکھ پرکھ کر دیکھا ہے. فما وجدنا فی کا اللہ صدقا، سوائے سچائی اور راست بازی کے اور کچھ بھی آپ کے اندر نہیں دیکھا. اس قدر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حق میں ریفرنڈم ہوا، لیکن اس کے بعد جب جس کے لیے یہ تمہید شروع کی تھی، اصل بات رسول اللہ نے فرمائی کہ اگر تم مجھے سچا مانتے ہو تو پھر یہ بات ہی مان لو، قولوا لا الہ الا اللہ، یہ مان لو، یہ کہہ لو اپنی زبان سے کہ اللہ کے سوا کوئی اور الہ نہیں ہے، تفلحو، تم سب اگر یہ مان لو گے تو سب جیت جاؤ گے، کامیاب ہو جاؤ گے، بس جاؤ گے. وہ عرب لوگ تھے، صاحب زبان تھے، اور عربی ہی میں یہ مطالبہ کیا گیا تھا، وہ الہ کا معنی سمجھتے تھے، اس لیے الہ کا معنی جب سمجھے تو پھر انہوں نے اپنے عقیدے کے خلاف یہ بات سمجھی، جو آبائی عقیدہ تھا، نسلی عقیدہ تھا، نسبی عقیدہ تھا، اس کے خلاف سمجھا تو فوراً بگڑ گئے، بدک گئے. وَانْتَلَقَ الْمَلَأُ مِنْهُمْ أَنِمْشُوا أَنِمْشُوا وَاصْبِرُوا عَلَىٰ آلِهَتِكُمْ،
چل پڑے ان میں سے جتنے چودھری تھے. ملا کہتے ہیں چودھریوں کو آپ کی اپنی پنجابی زبان میں. صوبہ سرحد کے خان, پنجاب کے چودھری, سندھ کے وڈیرے, بلوچستان کے نواب, ملک, عربی زبان اس کو ملا کہتے ہیں. علامہ صاحب روح المانی نے لکھا, الذین یملؤون القلوب بجلالہم والمجالس باطباعہم. ملا اس کو کہتے ہیں کہ ملا ان کہتے ہیں بھرنے کو, کہ لوگوں کی آنکھیں جو ہیں اس کی عظمت سے, اس کی دھاک سے بھر جاتی ہیں, اور مجلسیں اس کی جو ہے اس کے حواریوں سے اور اس کے نوکروں چاکروں اور تابعداروں سے بھری ہوئی ہوتی ہیں, اس لیے ان کو ملا کہتے ہیں. تو ملا سارے کے سارے جتنے مکہ کے چودھری تھے, ون تلقا, بکھر گئے, کوئی ادھر بھاگا کوئی ادھر بھاگا. انمشو, چلو چلو, واصبروا علی آلہتکم, الہ ان کی جمع آلہ ہے, کہ یہ محمد جس الہ کے بارے میں کہتے ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی اور الہ نہیں, یہ غلط کہتے ہیں. اپنے الہوں کو نہیں چھوڑنا تم نے, جمع رہو اس پر. پہلا پتھر جس نے پھینکا وہ اپنا ہی چچا تھا, اپنا ہی خون تھا, ابو لہب. پھر کیا ہوا, تصور کی آنکھ سے دیکھیں, گھر گھر لڑائی شروع ہو گئی, اپنے بیگانے ہو گئے, دوست اجنبی بن گئے. کوئی ہاشمی حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر اولاً ایمان نہیں لایا, بلکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جس مجلس کے اندر اللہ کی توحید کی دعوت دینے کے لیے نکلے, ابو لہب پیچھے پیچھے جاتا تھا اور برا بلا کہتا تھا اور لوگوں کو روکتا تھا. سب سے پہلے جس خوش بخت انسان کو لبیک کہنے کی سعادت نصیب ہوئی, سب سے پہلے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرہ سیدہ خدیجہ تھی سلام اللہ علیہا. حضور بعد میں تذکرہ فرمایا کرتے تھے کہ جب سب دنیا نے میرے انکار کیا, خدیجہ نے مجھے مان لیا, جب سب میرے مخالف ہو گئے, مجھے حوصلہ دینے لگی, انہوں نے ہر طریقے سے میری مدد کی, اپنے مال کے ذریعے سے اور اپنے حوصلہ افزائی کے ذریعے سے ہر طرح میری مدد کی. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ ایک دفعہ میں نے حضور کی خدمت میں یہ عرض کر دیا, یا رسول اللہ آپ بوڑھی خاتون کا ذکر کرتے رہتے ہیں, حضرت خدیجہ کے وفات کے بعد جبکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو حسین خوبصورت کنواری بیویاں دی ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زوجیت میں آنے والی کنواری دو تھیں, ایک سیدہ عائشہ تھی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, دوسری حضرت ماریہ تھی جن سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صاحبزادے ہیں حضرت ابراہیم. لیکن جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت میں آئیں اور بیوہ, وہ بھی نہایت حسین اور خوبصورت تھیں. حضرت ام سلمہ کے بارے میں عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں کہ مجھے رشک آتا تھا کہ وہ اتنی عقل مند, دانا اور اتنی حسین و جمیل تھی. خیر انشاءاللہ ان کا تفصیل سے تذکرہ جب کروں گا تو تفصیل کے ساتھ بات آئے گی, لیکن سب سے پہلے جو ایمان لائیں وہ حضرت خدیجہ ہیں. بات عرض کر رہا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے عورتوں کی کمی کوئی نہیں تھی, حسین سے حسین دوشیزہ مل سکتی تھیں, کنواری مل سکتی تھیں. محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہماری طرح کے انسان نہیں تھے, تھے تو انسان لیکن ہماری طرح کے انسان نہیں تھے. اللہ نے ان کو ایک ممتاز انسان بنایا تھا, خلاصہ انسانیت تھے, ان کا ہدف خواہشات نفس نہیں تھے, بہت اونچے تصورات کے مالک تھے. اللہ نے جس مقام پر ان کو بٹھایا تھا اس طرح ان کے تصورات بھی اونچے تھے. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ حضور کی زوجیت میں آنے, آپ کی بیوی بننے سے پہلے دو نکاح کر چکی تھیں.
اور کتابوں میں لکھا ہے کہ دونوں شوہروں سے ان کے بچے تھے، ایک سے ایک بیٹی تھی، اس کا نام ہند تھا، دوسرے شوہر سے دو بیٹے تھے، ایک کا نام حارث تھا اور دوسرے بیٹے کا نام ہند تھا، یعنی بیٹی کا نام بھی ہند ہے اور بیٹے کا نام بھی ہند ہے۔ کوئی تعجب کی بات نہیں، ہمارے ہاں تو تعجب ہے کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ بچے کا وہ نام رکھا جائے نہ زمین میں ہو نہ آسمان میں ہو نہ کسی انسان کا نام ہو، انفرادیت ہو، انوکھا پن ہو۔ اس زمانے میں اس طرح کوئی بات نہیں تھی، لڑکیوں کے نام بھی ہند تھے اور لڑکوں کے نام بھی ہند تھے۔ اور آپ کو یہ بھی میں بتاتا چلوں کہ باپ بیٹے کے ایک جیسے نام ہے، باپ کا نام محمد ہے تو بیٹے کا نام محمد ہے، دادا کا نام محمد ہے، پوتے کا نام محمد ہے، چار چار پشتم محمد چل رہے ہیں، اس طرح دوسرے نام بھی۔ یہ بگاڑ تو ہمارے معاشرے میں اس لیے آیا ہے کہ ہمارا معاشرہ ملا ہے، یہ مرکب ہے ہندو تصورات سے اور عیسائیت کے تصورات سے، ان دو نظریات مل کر جو ہے ہمارا معاشرہ تشکیل پایا۔ یہی وجہ ہے کہ یہاں دوسرے نکاح کو اب بہت بڑا کفر سمجھا جاتا ہے، بدکاری کو، زنا کو، داشتہ رکھنے کو کفر نہیں سمجھ جاتا، برا نہیں سمجھ جاتا، نکاح جرم ہے، رکھیل جرم نہیں۔ اور ہماری خواتین اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت نصیب فرمائے کہ ان کی عجیب سوچ ہے، اپنے شوہر کے لیے وہ دوسرا کام جو جرم ہو رہا ہے، گناہ والا، اس کی دنیا آخرت برباد ہوتی ہے، اس کو گوارا کر لیں گی، سوکن برداشت نہیں کرتی۔ اگر کسی آدمی کو اللہ نے وسائل بخشے ہیں، دوسری بیوی کو گھر دے سکتا ہے، جگہ دے سکتا ہے، اس کا نان نفقہ پورا کر سکتا ہے اور پہلی کے ساتھ ہی برابر کا سلوک رکھ سکتا ہے، اس کے لیے نکاح ثانی کرنا بالکل جائز ہے۔ آج نکاح ثانی نہ ہونے کے سبب سے ہمارے معاشرے میں کیا صورتحال ہے، مرد کم ہیں، عورتیں زیادہ ہیں، ایک عمومی اعداد و شمار 53% معاشرے میں عورتیں ہیں اور 47% مرد ہیں۔ اگر یہ سلسلہ یوں ہی جاری رہا خدا نہ خواستہ تو پھر آگے دیکھیے کیا ہوگا، اور پھر ہوتا کیا ہے ہمارے ہاں کہ ہر ماں باپ کی خواہش یہ ہوتی ہے کہ ہماری بیٹی کے لیے کچھ رشتہ ہو، ڈاکٹر سے نیچے کوئی نہ ہو، یا فوجی جنرل ہو، یا بڑا افسر ہو۔ ہدف کیا ہے کہ کیش ہوگا اور عیش ہوگا۔ اور بیٹے کے جو لڑکیاں تلاش کرتے ہیں، عام لوگوں کے جو چھوٹی سطح کے، وہ کہتے ہیں کہ ایسے خاندان کی ہو جو بہت سارا مال لے کر آئے، جہیز کا سامان لے کر آئے۔ پھر ذرا ماں باپ اگر لڑکی کا آسودہ حال ہے تو پھر لڑکوں کے دماغ خراب ہوتے ہیں، پھر کہتے ہیں کار بھی لے کر آؤ تو مکان بھی۔ یہ اصل میں یہ جہیز کا جو لعنت والا مطالبہ ہے، یہ ہندوؤں سے سیکھا ہم نے۔ ہندوؤں کے ہاں چونکہ بیٹیوں کو وراثت نہیں دینے کا رواج ہوتا، اس وقت جو کچھ دینا ہوتا جہیز کی شکل میں دے دیتے ہیں۔ اسلام میں وراثت ہے، لڑکے کی بھی ہے اور لڑکی کی بھی ہے۔ قرآن کریم کی سورہ نساء کے اندر بالکل ہر ایک کے قانون جدا کر کے بیان کر دیے گئے ہیں، لیکن ہمارے پاکستان کے اندر جو جاگیردار طبقہ ہے، خاص طور پر ہمارے صوبہ سرحد کے اندر بھی یہ لعنت موجود، اور یہ پنجاب کے اندر بھی اور سندھ کے اندر تو خاص طور پر، کہ جاگیردار اپنی بیٹیوں کو جب شادی کرتے ہیں تو اس کو جاگیر میں اپنی کوئی حصہ نہیں دیتے۔ اور بہت سے لوگ یہاں شاید پنجاب میں یہ مرض ہو سندھ میں، کہ لڑکی نے، لوگ بیٹیوں کی شادی اس لیے نہیں کرتے کہ جائے گی تو پھر جائیداد بھی ساتھ جائے گی، اس نے قرآن سے شادی کر لی۔ انا للہ وانا الیہ راجعون۔ یاد رکھیں میرے دوستو، کوئی زمین والا جاگیردار ہے یا پیسے والا آدمی ہے، دونوں شکلوں کے اندر اپنی قبروں کو کالا نہ کیا جائے، بیٹے کا حصہ بھی اور بیٹی کا حصہ بھی ہے۔ کسی کی دنیا آباد کرنے کے لیے اپنی آخرت کو خراب نہ کیا جائے۔ اور ایسا دماغ خراب ہے عورتوں کا بھی اور مردوں کا بھی،
کسی کو خیال نہیں ہوتا، اسی ماں باپ کے گھر وہ بیٹی پیدا ہوئی ہے، کیا ہوا اس کا بیٹی ہونا جرم ہے؟ یہ تقسیم تو میرے اللہ تعالیٰ کی ہے، بیٹے کے لیے جائیداد کو اکٹھا کرنے کے لیے ہر ہر بار استعمال کیا جاتا ہے، جبکہ حقیقت یہ ہے، اور آپ کو بھی تجربہ ہوگا، کہ ماں باپ کی سب سے زیادہ خدمت گزار اور وفادار بیٹی ہی ہوتی ہے، الا ماشاء اللہ، یہ تجربے میں ہے. لیکن ہمارا ایک عجیب سا مزاج بن چکا ہے کہ بیٹی کے بارے میں جب پیدا ہوتی ہے اس کے بعد بھی ہمارے ذہن میں آتا ہے کہ اس کے لیے کوئی ہماری جائیداد میں ہمارے ترکے میں سے کوئی حصہ ہے. وہ سارے کے سارے جو ہے سام بن کر بیٹے قبضہ کر لیتے ہیں، اور بیٹیاں چونکہ ماں باپ مر چکے ہیں اس لیے بھائیوں سے لڑائی نہیں لڑتی، حصہ نہیں مانگتی، کہ ناراض ہو جائیں گے پھر ساری زندگی تعلق ختم ہو جائیں گے. یہ چونکہ میں اس مسجد کے اندر امام اور خطیب کی حیثیت سے ہمارے سامنے لوگ مسائل پوچھتے ہیں، تو مجھے بے شمار واقعات میرے سامنے اس طرح آئے. اس لیے میں کھل کر بات کر رہا ہوں، میرے دوستو، میں نے اور آپ نے ایک دن موت کا جام پینا ہے، نہ کوئی رہا ہے نہ کسی نے رہنا ہے. اگر کسی نے رہنا ہوتا تو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آج ہوتے. اگر امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے اس دنیا سے بلا لیا ہے تو مجھے اور آپ کو نہیں چھوڑیں گے. اس لیے اپنی اولاد میں یہ تفریق نہ کریں، جس کا جو شرعی حق ہے اس کو لیے ضرور دیں اس کو. اور جہاں باپ کو یہ پتا ہے کہ بیٹے میرے خائن ہیں، بددیانت ہیں، جبر کرنے والے ہیں، تو زندگی کے اندر گواہ بنا کر لکھ کر دے دے کہ میری ساری اولاد بیٹے اور بیٹی شریعت کے مطابق ہر ایک کا حق ہے میرے ترکے کے اندر، تاکہ اس کی آنکھیں بند ہونے کے بعد میں ظلم نہ ہو. سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات کر رہا تھا کہ جب انہوں نے یہ فرمایا کہ جوان خواتین آپ کے نکاح میں ہیں، خوبصورت ہیں، آپ بوڑھی کا تذکرہ کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دم غضبناک ہو گئے. فرمایا کیا بات کرتی ہو، اس کا تذکرہ نہ کروں جس کے احسانات سب سے زیادہ مجھ پر ہیں؟ جب ساری دنیا میری دشمن تھی وہی میرا ساتھ دینے والی تھی. اور وہ خوش نصیب خاتون جس پر اللہ کی طرف سے سلام آیا، بعض کتابوں میں لکھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت غار حرا میں تھے، بعض میں اس کا نہیں ہے ذکر، لیکن اتنی بات مشترک ہے کہ جبریل امین آئے ہوئے تھے کہ اتنے میں سیدہ خدیجہ کچھ کھانے پینے کا کچھ سامان برتن میں لے کر سامنے آئیں. جبریل امین نے فرمایا یا رسول اللہ، خدیجہ آئی ہیں؟ حضور نے پلٹ کر دیکھا، واقعتا سیدہ خدیجہ کھڑی تھیں. کیا مقام ہے اللہ کے نبی، ان کو اللہ کے نبی سلام بھیجا ہے اور میری طرف سے بھی ان کو سلام ہے. سیدہ خدیجہ اللہ کی ارب و رحمت نازل ہون پر جواب میں فرمایا اللہ تو خود سلام ہے. قرآن میں ہے نا اللہ تعالیٰ کے صفاتی ناؤں میں سے الملک القدوس السلام ومنہ السلام، اسی نے سلام بھیجا ہے. جبریل امین پر میری طرف سے سلام، اللہ تو خود سلام ہے. میرے دوستوں سوچو تو صحیح، یہ کیا لوگ تھے کہ خالق کائنات ایک عورت جو نبیہ بھی نہیں ہیں، خاندانی طور پر کافر ہیں، کفر سے نکل کر آئی ہیں، سب سے پہلے کلمہ انہوں نے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائی ہیں، لیکن کیا مقام تھا، باطن کی صفائی کس قدر تھی، اللہ اس کے رسول کے ساتھ کس قدر وفادار تھی اور دین کے لیے کہ اللہ کا سلام آ رہا ہے ان پر.
اور انہی کو یہ شرف حاصل ہے کہ ان کا پہلے شوہر سے ایک فرزند جس کا نام میں نے لیا تھا حارث, وہ پہلا شہید ہے اسلام کے اندر. ابتدا میں جب مشرکین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر تشدد کرتے تھے, خانہ کعبہ کا صحن کے اندر جب مشرکین جھپٹ پڑے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر, تو حضرت حارث نے, سیدہ خدیجہ کے صاحبزادے نے جو پہلے شوہر سے تھے, انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بچانے کی کوشش کی, سر توڑ کوشش کی, بالآخر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بچاتے بچاتے خود شہید ہو گئے. حارث بن ابی حالہ رضی اللہ تعالی عنہ, یہ سیدہ خدیجہ کے صاحبزادے تھے. سیدہ خدیجہ دو شوہروں سے بیوہ ہو چکی تھیں اور عمر میں بہت ساری باتیں کتابوں میں لکھی ہیں. 40 سال کی بات زیادہ مشہور ہے, کسی نے 35 سال لکھی ہے, کسی نے 30 سال لکھی ہے, کسی نے 27 سال لکھی ہے, کسی نے 25 سال لکھی ہے, کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نکاح ہوا, 25 سال کی تھیں یا 27 سال کی تھیں یا 30 سال کی تھیں یا 35 برس کی تھیں یا 40 سال کی تھیں. عام طور پر آپ نے بھی سنا ہے, پڑھا ہے, لیکن ہم نے اس پر کافی تحقیق کی تو اس نتیجے پر پہنچے. علامہ ابن کثیر نے تفسیر ابن کثیر, اپنے تاریخ ابن کثیر کے اندر بات یہ لکھی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک بھی اس وقت 25 سال تھی اور سیدہ خدیجہ کی عمر بھی 25 سال تھی. جنہوں نے لکھا ہے کہ 50 سال کی عمر میں ان کا انتقال ہوا, وہ اصح, صحیح بات یہی ہے, اور 25 سال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت میں انہوں نے گزارے. میں پہلے شاید نشاندہی کر چکا ہوں کہ وہ 40 سال کا اصرار کیوں ہے, کہ پہلے شوہروں سے بھی ان کے بچے ہو چکے تھے 3, پھر اگر وہ 40 سال کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت میں آتی ہیں تو پھر یکے بعد دیگر 6 بچے, 4 صاحبزادیاں اور 2 بیٹے. بعض نے تو 4 بیٹوں کا ذکر کیا ہے, قاسم, عبداللہ, طیب اور طاہر, اس طرح 8 بچے بنتے ہیں. لیکن تحقیق یہ ہے کہ قاسم اور عبداللہ یہ 2 بیٹے تھے اور طیب طاہر عبداللہ ہی کا لقب تھا, تو 4 صاحبزادے یقینی ہیں. اصل میں یہ کوشش اس لیے کی گئی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی 4 صاحبزادیاں جو ہیں نہ مانی جائیں, صرف ایک ہی بیٹی مانی جائے, تاکہ ایک ہی بیٹی ہو اور ایک ہی داماد ہو, یہ شرف صرف ایک انسان کو حاصل ہو. لیکن یہ ایسا ننگا جھوٹ ہے جسر دوپہر اس وقت کہا جائے کہ آدھی رات ہے. قرآن کریم کے اندر اللہ تعالیٰ نے سورہ احزاب کے اندر فرمایا, یا ایہا النبی قل لازواجک و بناتک, اے میرے نبی اپنی بیویوں سے بھی کہہ دیں, ازواج زوجہ کی جمع ہے, بنات بنت کی جمع ہے, بل کم سے کم عربی قاعدے کے اعتبار سے 3 کی مقدار ہو تب جمع بنتی ہے. تو قل لازواجک و بناتک, آپ اپنی بیویوں سے بھی کہہ دیں, بناتک اپنے بیٹیوں سے بھی کہہ دیں, ونساء المؤمنین, تمام مسلمان عورتوں سے کہہ دیں, یدنین علیہن من جلابیبہن, جب گھر سے باہر نکلیں تو اپنی بڑی چادر لٹکا لیا کریں, انہیں پردہ کر لیا کریں. سورہ احزاب کی آیت نمبر 69 ہے. احادیث مبارکہ میں, تاریخ کتاب میں ان کے باقاعدہ نام بھی ہیں. سیدہ زینب بڑی صاحبزادی ہیں, سیدہ رقیہ 2 نمبر پر ہیں, سیدہ ام کلثوم 3 نمبر پر ہیں, سیدہ فاطمہ 4 نمبر پر ہیں. یہ 4 صاحبزادی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. 2 صاحبزادے بڑے صاحبزادے کا نام قاسم ہے, جن کی نسبت سے حضور ابو القاسم کہلاتے تھے, اور دوسرے صاحبزادے کا نام عبداللہ ہے, انہیں کو طیب بھی کہتے ہیں اور طاہر بھی کہتے ہیں. یہ مختصر سا تذکرہ آج میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات میں سے پہلی زوجہ مطہرہ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کر دیا. ان سے متعلق انشاءاللہ زندگی نے وفا کی تو آئندہ بھی کچھ تذکرے کروں گا. اور پھر اس کے بعد بعض لوگ فرض نماز ادا کرتے ہیں لیکن تسبیح لے کر ذکر اذکار مصروف رہتے ہیں, ان کا یہ عمل کیا سیکھ رہے ہیں. فرض ادا نہیں کرتے لیکن تسبیح لے کر ذکر اذکار مصروف رہتے ہیں,
ایسی تسبیح کا کچھ اعتبار نہیں بھائی، یہ فراڈ ہے، فرض فرض ہے، وہ کس صورت میں معاف نہیں. اللہ تعالیٰ سب کو سمجھ عطا فرمائے.